वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद, आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादिम फादर नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं। मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 से 10 बजे ये प्रोग्राम जो है वो आपके लिए पेश किया जाता है। आप इसमें हिस्सा लेते हैं, आप इसका हिस्सा बनते हैं। हम खुदावन का शुक्र करते हैं। खुदावन आपको बहुत बरकत दे कि आप हमसे प्यार करते हैं, खुदावन से प्यार करते हैं, खुदावन के लोग हैं। हम इस बात के लिए खुदावन का शुक्र करते हैं और हम खुशामदीद कहना चाहते हैं तमाम बहनों भाइयों को जो कि इस वक्त हमारे साथ हैं और इस इंतजार में होते हैं कब प्रोग्राम जो है वो शुरू होगा। वो आज ही थोड़ा सा ये भी है कि बर्फ पड़नी शुरू हो गई है, तो घुस जाए रजाइयों में, अंडे बॉईल कर लें, चाय पास रख लें और हलवे का मैं नाम ही लूंगा यार सुबह सुबह। तो देखें लंदन में तो जो बर्फबारी जो है वो हो रही है और पहले तो ना वो व्हाइट क्रिसमस, सब व्हाइट ईस्टर जो है वो हो गया है। तो ठंड है, सर्दी है, तो एहतियात कीजिए और ये जाते जाते सर्दी जो है ना कहीं नुकसान ना पहुंचा दे, तो आप एहतियात कीजिएगा। तो एंजॉय करें आज का वेदर जो है, लेकिन इसके साथ साथ खुदा के पाक कलाम को भी आप एंजॉय करें, बरकत पाएं। तो अगर आप कहीं नहीं जा रहे तो घर पे रहें और एंजॉय करें आज के दिन को। ये प्रोग्राम जो है इसकी जब फीडबैक मुझे मिली और मैं बहुत ही खुदा का शुक्र करता हूँ कि आप लोगों ने बहुत इनकरेज किया और कर भी रहे हैं और खुदा के पाक कलाम को आप सुनते हैं, बरकत पाते हैं। तो अजीजों, इस बरकत को अपने तक महदूद ना रखें। मैं रोजाना आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि हमें बहुत शौक है, बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं जी मैं एवेंजलिस्ट बनना चाहता हूँ, मैं खुदा की खिदमत करना चाहता हूँ। तो देयर आर वेज एंड मीन्स जहां पर आप खुदा उनकी खिदमत कर सक, जहां पर देखें इंटेंशन होती है ना कि अच्छा जी मैंने कुछ करना है, तो खुदावन आपके लिए वसाइल मुहैया कर देता है। हो सकता है कि आप अपनी फैमिली की वजह से और दीगर प्रॉब्लम की वजह से आप बाहर नहीं जा सकते, एवेंजलिज्म नहीं कर सकते, स्ट्रीट एवेंजलिज्म नहीं कर सकते, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। लेकिन ये एक ऐसा माध्यम है जो आपको ये अपॉर्चुनिटी दे रहा है कि आप ये काम कर सकते हैं खुदावन के लिए। और जब खुदावंद आएगा तो आप खुदावंद के सामने बड़ी दिलेरी के साथ आप खड़े हो सकेंगे। खुदावंद, हाँ मैंने आपकी खिदमत की, मैंने लोगों को आपका कलाम पहुंचाया। मैं जब इस बात को देखता हूं कि इस वक्त दुनिया में जो अब देखेंगे 7.8 बिलियन पीपल जो है ना वो दुनिया में है, तो मैं सोचता हूँ कि अरबों लोग जो है वो इस दुनिया में है और अभी तक अंजील का जो पैगाम है वो आप देखें कि 1/3 जो पॉपुलेशन है दुनिया की वो मसीह है। उनमें आप कह लें कि जो कुछ जो नॉमिनल क्रिश्चियन भी हैं, जो जिनका नाम शायद मसीह है, क्रिश्चियन घराने में पैदा हो गए हैं, लेकिन जिनकी अभी तक कोई खुदा उनके साथ कमिटमेंट नहीं है, नई पैदाइश नहीं हुई है, जो खुदा से भी मिल नहीं पाए हैं। तो मैं सोचता हूँ कि कितना बड़ा चैलेंज है। आप अजीजों इस बात को महसूस करें। अभी सैटरडे को हमारे चर्च में कुछ लोगों ने बैप्टिज्म के लिए आना है। ये जो चर्च आप देख रहे हैं जहाँ पर मैं इस वक्त मौजूद हूँ आपके साथ, तो जब मैंने इस चर्च में कदम रखा उन्हीं दिनों में 2008 में मैं पूल ढूंढ रहा था कि लोगों को बैप्टाइज कैसे किया जाए। तो खुदावन ने ऐसा मुमकिन किया कि जब मैं इस चर्च में आया, तो मैं जहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि क्रॉस है और उसके आगे जगह बनी हुई है, तो वहां पर मैं खड़ा था, तो मैंने महसूस किया कि वो कुछ मुझे डिफरेंट सी आवाज फ्लोर से आई। तो मैंने उसको कहा भी यहाँ पे क्या है, एल्डर साहब से पूछा, तो उन्होंने कहा कि जी यहाँ पे बैप्टिज्म पूल है, जो यहाँ पे बना हुआ हाउस बना हुआ है। तो मैंने खुदा को बड़ा शुक्र किया क्योंकि कुछ लोग जो है बैप्टिज्म पाना चाह रहे थे और मैंने कुछ चर्चेज से दरख्वास्त की, लेकिन उनका जब साल में एक बार जो बैप्टाइज करते हैं लोगों को, तो भी हमारे पास जगह नहीं है, टाइम नहीं है। खैर हमने लोगों को बैप्टाइज किया और अभी कुछ इंडियन जो फैमिलीज हैं दे आर कमिंग टू बैप्टाइज सैटरडे। तो अगर आपने इस अरशाद आज़म को लेते हुए आप इस हुक्म को पूरा करना चाहते हैं, अगर आप बैप्टिज्म के लिए आना चाहते हैं, तो यू आर वेलकम। ये जो प्रोग्राम है ये 10 बजे होगा सैटरडे को, और इट्स वंडरफुल न्यूज
کہ खुदावन के लोग जो हैं वो खुदावन के पास आ रहे हैं बैप्टाइज होने के लिए, तो आप भी आ सकते हैं। तो ये प्रोग्राम जो है ये 10 बजे होगा 2 तारीख को, तो आप जरूर आएं। और अगर आप खुद बैप्टिज्म लेना चाहते हैं तो भी देयर इज अपॉर्चुनिटी, इफ यू आर लुकिंग फॉर द पूल और आपको मिल नहीं रहा था तो आप आएं, हम आपको बैप्टाइज करेंगे। तो ये मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। एड्रेस जो है वो 309 विकेज फार्म रोड, हेस्टन TW50DR ये एड्रेस है। तो आइए प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ते हैं। आज मेरा मन चाह रहा था कि मैं ज़बूर 23 जो है वो तलावत करूं। बहुत ही खूबसूरत ये ज़बूर है। दाऊद ने जब ये ज़बूर लिखा तो वो अपनी जो थी ना शेपर्डनेस जो थी, क्योंकि वो अच्छा चरवाहा था, लेकिन वो ये नहीं कहता कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ, वो खुदावंद के बारे में बात करता है। सो इन दिस psalm we'll look at that providence of God, the protection and prosperity, बहुत कुछ है इसमें। इन 6 आयात में बड़ा गहरा भेद पाया जाता है। तो लेट्स फोकस अपॉन दिस psalm। इससे पहले कि हम दुआ करें तो मैं अपने दोस्तों अजीजों को भी वेलकम करना चाहता हूँ। once again I would like to say welcome to all my friends, especially my precious friend, बड़े ही मेरे मौसम मेरे दोस्त अजीज जो कि CEO हैं बिजनेस टेलीविजन के, भाई ताहिर अली मैं वेलकम करना चाहता हूँ। और हमारी बहन ग्लोरिया जो कि नॉर्थ इंग्लैंड से हैं, उनको डिवीनस हैं, सुहेल साहब, इन सबको मैं वेलकम करना चाहता हूँ। तो आइए खुदा उनके पाक कलाम पर ध्यान दीजिए। और अगर आपको ये ज़बूर आता है जो कि बहुत ही कॉमन है, और मैं समझता हूँ कि ये एक, हम जब संडे स्कूल में थे तो ये ज़बूर हमने सीखा, तो मेरे साथ आप इसको दोहरा सकते हैं इन अल्फाज को, और यकीनन आप बरकत पाएंगे। तो आइए सब मिलकर कहें, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है, वो मेरी जान को बहाल करता है, वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। बल्कि खा मौत के साया की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। तूने मेरे सर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी, और मैं हमेशा खुदावन के घर में सुकूनत करूंगा। खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आसूदगी, हम सब आसूदा होना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमें बरकत मिले। हम जब खुदावन की प्रोविडेंस जो है, जो मुहैया करने की कुदरत जब उसको देखते हैं, तो हम खुदावन का शुक्र करते हैं कि वो हर एक जानदार को सैर व आसूदा करता है। वो हमारा निगहबान है। खुदावन के हुजूर प्रॉस्पेरिटी है, खुशहाली है। अजीजों, खुदावन का बंदा खुदावन के जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो क्वालिटीज हैं, उनको बयान करता है। इफ यू आर लुकिंग फॉर प्रॉस्पेरिटी, प्रोटेक्शन, यू नीड टू कम टू हिम। इस दुनिया में लोग, उनके पास बहुत ज्यादा रुपया पैसा है, सब कुछ है, लेकिन आसूदा नहीं होते। खाते हैं, सैर नहीं होते। लोगों ने अपने घरों की चौगिर्द बड़ी बड़ी जो दीवारें खड़ी की हुई हैं, बड़े बड़े गेट हैं, फिर भी महफूज नहीं है। खुदावंद का बंदा बड़े खूबसूरत अंदाज में ये सिखाता है कि अगर खुदावंद ही हमारी हिफाजत ना करे तो निगहबान का जागना अब से बेकार है। खुदावंद हमारा मुहाफिज और निगहबान है। खुदावंद एक और जो खूबसूरत बात इस ज़बूर में हमें सिखाते हैं दाऊद की मार्फत, अबाउट एवरलास्टिंग लाइफ, सो देयर इज अ होप। क्रिश्चियन एड का एक बड़ा खूबसूरत पोस्टर है जो चैरिटी है क्रिश्चियन एड।
تو लिखा कि we believe life after death. हम मौत के बाद भी एक जिंदगी पर ईमान रखते हैं. That's a declaration. It's a wonderful eschatological hope. So we are carrying such hope. There is a life after death. और दाऊद इस बात को बयान करता है कि मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा. खुदा यीशु मसीह ने एक बड़ा खूबसूरत वादा किया. यूहन्ना का इंजीली बयान उसका 14 बाब उसकी पहली आयत में, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो. मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं. अगर ना होता तो मैं तुमसे कह देता. मैं जाता हूं ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं तुम भी हो. खुदावंद ने हमारे लिए खूबसूरत जगह तैयार की हुई है. ज़बूर में इस बड़ा खूबसूरत ये ज़बूर है. वो है जगह सोनी ये सुथरा हिस्सा मेरा, आए खुदावंद मेरे तू ही कर रखवाली. ज़बूर 16. मैं उन दिनों वेब स्टूडियो में बैठा हुआ था. हम कुछ रिकॉर्डिंग कर रहे थे लाहौर में, और पाकिस्तान के माया नाज गुलकार जनाब गुलाम अली साहब वहां पर बैठे हुए थे और रिकॉर्डिंग करवा रहे थे इस ज़बूर की. तो जब उन्होंने रिकॉर्डिंग करते करते उनकी आंखों में आंसू आ गए, तो कहते हैं पाजी साहब देखो कैसी खूबसूरत बात है. इसमें क्या खूबसूरत लिखा है कि ओ है जगह सोनी तो सुथरा हिस्सा मेरा, आए खुदावंद मेरे तू ही कर रखवाली. मेरा सब भरोसा तू ही है रब वाली. सचमुच खुदावंद हमारा मुहाफिज है. सो इमोशनल. आप जब इस दुनिया में दुख सहते हैं, मुसीबत उठाते हैं, लेकिन एक उम्मीद है. वो उम्मीद ये है कि मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा. खुदावंद आपको बरकत दे. आइए दुआ मांगे. खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं इन खूबसूरत अल्फाज के लिए कि तू हमारा सरदार गलाबान है. तू हमारी रूह, बिकॉज यू आर रिजन क्राइस्ट. गिव यू थैंक्स for your power of resurrection. Heavenly Father, in this morning we ask your anointing, your power. मिस किया उन्होंने प्रोग्राम, तो मैं आपको दावत देना चाहता हूँ आप आएं और हमें ज्वाइन करें. हम आपके बेहद शुक्रगुजार होंगे. तो अजीजों, वक्त हुआ चाहता है खुदावन के जिंदा पाक कलाम का. मैं एक बार फिर आपको याद कराना चाहता हूँ कि सैटरडे को सुबह 10 बजे जो बैप्टिज्म की जो रस्म है वो अदा की जाएगी और लोग आ रहे हैं बैप्टिज्म के लिए. अगर आप इस रस्म को अदा करना चाहते हैं, इस खुदा के हुक्म को पूरा करना चाहते हैं, तो आप आएं और आप बैप्टिज्म ले सकते हैं. हम आपको दावत देना चाहते हैं. तो ये खूबसूरत प्रोग्राम होगा सैटरडे को 2 तारीख को. तो खुदावन आपको बरकत दे. बहुत सारे जो नॉन क्रिश्चियन हैं वो आ रहे हैं बैप्टिज्म के लिए. तो हम उन्होंने खुदा यीशु मसीह को कबूल किया है. हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं. तो आइए हम खुदा उनके जिंदा पाक कलाम पर ध्यान करें. पहला पतरस उसका पहला बाब उसकी 13 आयत से मैं खुदा के पाक कलाम को आपके लिए पढ़ूंगा. आपको मालूम है कि इन दिनों हम जो हमारी बाइबल स्टडी है उसमें हम इस खत को जो है वो स्टडी कर रहे हैं, उसकी तफसीर देख रहे हैं. तो फ्राइडे को रात 8:30 बजे हम ये स्टडी करते हैं. लेकिन आज चूंकि एक डिफरेंट सब्जेक्ट है, उसके हवाले से मैं इस विद को आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ. तो आइए इस इक्तबास को, इस पैराग्राफ को देखते हैं. सफा नंबर 228 पर है. पहला पतरस उसका पहला बाब उसकी 13 आयत. यूं लिखा है, इस वास्ते अपनी अकल की कमर बांधकर और होशियार होकर उस फजल की कामल उम्मीद रखो जो यीशु मसीह के ज़हूर के वक्त तुम पर होने वाला है. और फंबरदार फर्जंद होकर अपनी जहालत के जमाने की पुरानी ख्वाहिशों के ताबे ना बनो, बल्कि जिस तरह तुम्हारा बुलाने वाला पाक है उसी तरह तुम भी अपने सारे चाल चलन में पाक बनो. क्योंकि लिखा है कि पाक हो
اس لیے کہ میں پاک ہوں۔ اور جبکہ تم باپ کہہ کر اس سے دعا کرتے ہو جو ہر ایک کام کے موافق بغیر طرفداری کے انصاف کرتا ہے، تو اپنی مسافرت کا زمانہ خوف کے ساتھ گزارو، کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا تھا، اس سے تمہاری خلاصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں ہوئی، بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے۔ اس کا علم تو بنائے عالم سے پیشتر سے تھا، مگر ظہور آخر زمانہ میں تمہاری خاطر ہوا کہ اس کے وسیلے سے خدا پر ایمان لائے ہو، جس نے اس کو مردوں میں سے جلایا اور جلال بخشا، تاکہ تمہارا ایمان اور امید خدا پر ہو۔ خدا ان کے خوبصورت پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خدا ان کی برکت ہو، آمین۔ آئیے جی دعا مانگیں۔ خدا پاک، خدا تیرے شکر تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو زندہ کلام ہے اور تو ہم سے کلام کرتا ہے۔ ہم تیرے پاک روح کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو ہمیں سکھاتا ہے، ہماری عقلوں کو روشن کرتا ہے، تیرے کلام کے گہرے بھید ہم پر کھولتا ہے۔ پیر خداوند، التجا کرتے ہیں اس وقت جو کچھ بھی ہم تیرے کلام سے سیکھتے ہیں وہ ہمارے دلوں اور ذہنوں پر نقش ہو، اور اے پیر خداوند ہم بہت سا پھل لائیں، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، اور مجھ کمزور اور ناچیز کے ساتھ ہو، میری کم عقلی میں، کم مائگی میں، بے وقوفی میں اپنی حکمت، عقل اور دانائی کو ظاہر کرنا۔ تیرے لوگوں کے لیے خداوند دعا کرتا ہوں کہ تو ان کے خیالات کو اپنے قبضہ میں لے، ان کے گھروں کے چوکے جہاں کہیں بھی تیرے لوگ موجود ہیں تیرے فرشتوں کا پیرا رہے، اور کوئی بھی شیطانی قوت اس کلام کو چگنے نہ پائے۔ بڑی برکت دینا یسوع کے بابرکت نام میں، آمین۔ عزیزو، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ ہم ایک ایول ایج میں سے گزرے ہیں، ایسا دور جس میں ابلیس سرگرم عمل ہے۔ اس لیے میں نے اس کو ایول ایج کا نام دیا ہے۔ خدا ان کے پاک کلام میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں۔ خدا ان کے زندہ پاک کلام کو کھولیے، اور میں جیسا کہ ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ کی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور آج بھی بہت سارے جو حوالہ جات ہیں ان کو آپ کو نوٹ کرنا پڑے گا، تو اگر آپ تھوڑی سی سہمت کر لیں اور اپنی بائبل کو لے لیں تو میں آپ کا شکر گزار ہوں گا۔ خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے، غلطیوں کے نام پالوس رسول کا خط، اس کا پہلا باب، اس کی 4 آیت۔ اسی نے ہمارے گناہوں کے لیے اپنے آپ کو دے دیا تاکہ ہمارے خدا اور باپ کی مرضی کے موافق ہمیں اس موجودہ خراب جہان سے خلاصی بخشے۔ خراب جہان، روٹن ورلڈ، جانتے ہیں روٹن کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہوتا ہے نا اللی لگی ہوئی، پنجابی کہتے ہیں زنگ لودا، گھن لگا ہوا، ایسی دنیا جو کہ جس کو گھن لگ چکا ہے۔ اور آج ہم اپنی اس سیریز کو ختم کرتے ہوئے سلیپ کے حوالے سے ہم نے شروع کیا، اور یہ 8واں پروگرام ہے آج۔ اس میں ہم نے دیکھا کہ خدا مسیح کے سلیب پر جان دینے سے ہمیں کیا حاصل ہوا، اور کیوں خدا مسیح مصلوب ہوئے۔ What was the purpose of that crucifixion? What God has achieved through the sacrificial death of his only begotten son. روٹن، ایسی دنیا جو کہ خراب جہان، جس کا نام ابھی ہم نے دیکھا، مختلف ادوار ہیں۔ ایک یہ دور ہے جس کو ہم ایول ایج کہتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور دور آنے کو ہے، اس دور میں ہم خداوند کے ساتھ ہوں گے، اس کو آپ گولڈن ایج بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کا ذکر مکاشفہ کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں۔ There will be no sickness, there will be no death, there will be no crying. We'll live with him
خداوند کے ساتھ ہم رہیں گے. جب تک خداوند یسوع المسیح دوبارہ اس دنیا میں نہیں آ جاتے، ان کی جو آمد ثانی ہے وہ نہیں ہو جاتی، سیکنڈ کمنگ آف جیسس کرائسٹ، جب تک کلیسیا جو ہے وہ اٹھائی نہیں جاتی، جس کو ہم ریپچر کہتے ہیں، عجیب طور سے کلیسیا جو ہے وہ اٹھا لی جائے گی. اور پھر ایک ایسا بھی دور آئے گا جس کو ہم گریٹ ریولوشن کہتے ہیں، احزار ثانی، بڑی احزار ثانی. اور وہ دور بڑا تکلیف دہ دور ہوگا. مکاشفہ کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں دور کے بارے میں. ابلیس، شیطان، پرانا سانپ، اس کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگوں کو جو ہے وہ دکھ دے گا، تکلیف دے گا. اس برے دور میں، ایول ایج میں، ایک وقت ایسا بھی آئے گا، اور یہ بڑی ضروری بات ہے، اس دور میں نہ پانی کا قحط ہوگا، نہ روٹی کا، بلکہ خداوند کے کلام کا قحط ہوگا. لوگ ادھر سے ادھر بھاگتے پھریں گے کہ خداوند کے کلام کو سنیں، کوئی ان کو سکھانے والا ہو، کوئی سنانے والا ہو. Because there is a peace and comfort in the word of God, but there will be no word of God. کیونکہ خداوند کا روح جو ہے وہ بھی اٹھا لیا جائے. ابھی ایک روکنے والا ہے، لیکن پھر کلیسیا، خداوند کے خادم جو کہ آپ کو خداوند کا پاک کلام سناتے ہیں، there will be no opportunity. اور اس کو بڑی اظہار ثانی کا نام دیا گیا، گریٹ ریولوشن. اس دور میں ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا دور ہے جس کو ایول ایج کا میں نے نام دیا خدا کے پاک کلام کی روشنی میں، جس میں گناہ اور ابلیس کا زور جو ہے اس کو ہم دیکھ سکتے ہیں. خدا ان کے پاک کلام کو ایک بار پھر کھولیے، یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 17 باب، جو کہ میں نے بتایا تھا کہ امید ہے کہ آپ نے میری بات کو سنا ہوگا اور آپ نے اس چیپٹر کو پڑھا ہوگا. خدا یسوع مسیح کی جو شفایتی دعا ہے اس کے بارے میں آپ نے دیکھا ہوگا. یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 17 باب اور اس کی 15 آیت کو ہم دیکھتے ہیں. یہ لکھا ہے، میں یہ درخواست نہیں کرتا کہ تو نے دنیا سے اٹھا لے، بلکہ یہ کہ اس شریر سے ان کی حفاظت کر. اس شریر سے ان کی حفاظت کر. شریر، شیطان، جو کہ اس دنیا میں اپنا جو دور ہے اس میں لوگوں کے درمیان شرارت پیدا کرتا ہے. خداوند شفاعت کرتے ہیں، انٹرسیڈ کرتے ہیں اپنے آسمانی باپ سے کہ میں یہ درخواست نہیں کرتا کہ میں دنیا سے اٹھا لے، بلکہ یہ کہ شریر سے ان کی حفاظت کر. There is no escape until unless you are in this world. You have to fight with the evil forces. آپ کا مقابلہ خون و گوشت سے نہیں بلکہ ابلیس کی ان فوجوں سے ہے جو آسمانی مقاموں پر ہے. شیطانی شرارت کی وہ فوجیں نہ، ان سے آپ کا مقابلہ ہے. تو یہ جو دور ہے یہ شیطان کا دور ہے. پہلا یوحنا اس کا 5 باب اس کی 19 آیت کو دیکھیے. ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا سے ہیں اور ساری دنیا اس شریر کے قبضے میں پڑی ہوئی ہے. عزیزو، ہم بہت کنفیوز ہوتے ہیں، کیوریس ہوتے ہیں، تھوڑا سا اس بات کو ہمارے اندر اشتیاق ہوتا ہے. Why these things are happening in this world? Why there is a selfishness? Why there is a sin in this world? Why there is a immorality? Why people are killing one another? خدا کہاں ہے؟ کیوں نہیں خدا انٹروین کرتا؟ کیوں خدا یہ سب کو سٹاپ نہیں کر رہا؟ Remember, we are in an evil age. اس ساری دنیا اس شریر کے قبضے میں پڑی ہے. یہ بات یاد رکھیں، یہ کوئی گولڈن ایج نہیں ہے. We are not in the kingdom of God. یہ جو 21st سینچری ہے، خاص طور پر لوگوں نے گناہ کو ایک لیگل شکل دے دی ہے. گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جاتا. امورالٹی
in the highest form, अरूज पर है बदी और गुनाह। और खुदा इससे पहले से आगाह कर दिया कि जैसे लूत के दिनों में हुआ, जैसे नूह के दिनों में हुआ, जरूर पड़ा करें खुदा के पाक कलाम को। खुदा ने पहले से तमाम बातें बता दी हैं कि नूह के दौर में लोग खाते पीते थे, मकान बना रहे थे, कारोबार कर रहे थे, जब तक कि तूफान नहीं आ गया। लूत के दिनों में खुदा का कलाम बताता है कि लूत की बीवी को याद रखो। These are 5 powerful words. Remember the wife of Lot. क्या हुआ उसके साथ? बदी, होमोसेक्सुअलिटी, हम जिन्स परस्ती का गुनाह, जब तक के आग आसमान से नहीं आ गई और जलाने दी उन शहरों को। So we are in the evil age. इस जहान के खुदा ने लोगों की आंखों को, उनके जहनों को बंद कर दिया हुआ है। सारी दुनिया उस शरीर के कब्जे में पड़ी है। जीजो, it's not a small thing. We are in a dangerous world. हम एक dangerous world में हैं। We are in a war. हम सोच रहे हैं अच्छा जी यूक्रेन में जंग हो रही है, फलां मुल्क में जंग हो रही है, but we are all in a war. हम सब जंग की हालत में हैं। हमारी जो कंडीशन है, स्पिरिचुअल कंडीशन जो है, वो इस बात की अक्कासी करती है। मेरे साथ खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। ये जो शैतान का दौर है, इसको हम देखते हैं और भी ज्यादा गहरे तौर से, और फिर हम देखेंगे खुदा उनका जो सलीब पर जाने का मकसद था वो क्या। दूसरा करंथियों उसका 4 बाब, 2 Corinthians chapter 4 verse 4। खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। यानी उन बेईमानों के वास्ते जिनकी अक्लों को इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है, ताकि मसीह जो खुदा की सूरत है उसके जलाल की खुशखबरी की रोशनी उन पर ना पड़े। Why he blinded the minds of the people? क्यों अबलीस ऐसा करता है? उसका मकसद क्या है? What he is trying to achieve through his demonic forces, activities, demonic activities जो है वो क्या है? ताकि जो खुदावन के कलाम की जो रोशनी है, खुशखबरी की रोशनी है, उन पर ना पड़े। हम अभी खुशखबरी के बारे में भी जानेंगे, लेकिन पहले मैं इस बात को आपके साथ क्लियर कर लूं। इस जहान के खुदा ने अंधा कर दिया है। इसी को ना पंजाबी है तो अन्ना है, तो कह रहे हैं किसी को आप अंधे हैं, आर यू ब्लाइंड। आप गुस्से में किसी को कह सकते हैं, अगर कोई आपको तंग करता है, ऐसा हो जाता है, एक्सीडेंट हम कहते हैं वो अंधा है, तो नजर नहीं आता। अबलीस ने स्पिरिचुअली लोगों को ब्लाइंड कर दिया। वो देखते हुए भी नहीं देखते और सुनते हुए भी नहीं सुनते। कलाम सुनाया जाता है, चुनौती दी जाती है, वार्निंग दी जाती है। There is no excuse। अगर हम कहें ना जो किसी ने हमें बताया नहीं है, रोमियो के खत को जरूर देखें। रोमियो उसका 1 बाब देखिए। मैं ख्याल है कि मैं आपने तो शायद बाइबल को नहीं लेना, लेकिन चलें मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। रोमियो उसका 1 बाब उसकी 18 है। गुमराही की जो वजूहात हैं कि लोग हक को दबाए रहते हैं, सच्चाई को दबाए रहते हैं। रोमियो के नाम पर उसका 1 बाब उसकी 18 है। क्योंकि खुदा का गजब उन आदमियों की तमाम बेदीनी और नाराजगी पर आसमान से जाहिर होता है जो हक को नाराजगी से दबाए रखते हैं। क्योंकि जो कुछ खुदा की निस्बत मालूम हो सकता है उनके बातन में जाहिर है, इसलिए खुदा ने उसको उन पर जाहिर कर दिया। क्योंकि उसकी अनदेखी सिफतें यानी उसकी अजली कुदरत और अलूहियत दुनिया के पैदाइश से बनाई हुई चीजों के वसीले से मालूम होकर साफ नजर आती है, यहां तक उनको कुछ गुजर बाकी नहीं। इसलिए कि अगरचे उन्होंने खुदा को जान तो लिया, मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए। उनकी बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। वो अपने आप को दाना जताकर बेवकूफ बन गए और गैर फानी खुदा के जलाल को फानी
انسان اور پرندوں اور چپائوں اور کیڑے مکوڑوں کی صورت بدل ڈالا. اس واسطے خدا نے ان کے دلوں کی خواہشوں کے مطابق ان کو ناپاکی میں چھوڑ دیا کہ ان کے بدن آپس میں بے حرمت کیے جائیں. Immorality, idol worship, people living in sin. کیا آپ سوچتے ہیں کہ یہ کوئی مذاق تھا کہ خدا نے انسانی جسم اختیار کیا، اس دنیا میں آ گیا، اپنے جلال کو چھوڑا، صلیبی دکھ سہے؟ اگر آپ یسوع کے دکھوں پر دھیان کریں، یہ پورا ایک سیشن چاہیے مجھے ان کے لیے، ان باتوں کو بیان کرنے کے لیے. کس طریقے سے اس کی تحقیر کی گئی، اس کی داڑھی کو نوچا گیا، اسے تھپڑ مارے گئے، اسے کوڑے مارے گئے، اس کی پسلی کو چھیدا گیا، کیل اس کے جسم میں ٹھونکے گئے. اس طرح جوک کیوں اس نے یہ سب کچھ سہا؟ اس لیے کہ ہم مخلصی اور رہائی پائیں. This is a problem with the disobedience. This is a problem with the rebellious attitude of the human being. انسان کے باغیانہ رویہ کی وجہ سے. And this is a warning. خداوند وارن کرتا ہے. خداوند کے بندوں نے جب خداوند کے روح کی تحریک سے یہ سب کچھ لکھا، خداوند کیا چاہتا ہے آپ سے؟ میرے ساتھ دیکھیے خداوند کے پاک کلام کو، رومیو اس کا 12 باب، بہت خوبصورت یہ آیات ہیں. بس آئے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں. خداوند کا بندہ پالوس رسول ریکویسٹ کر رہا ہے، بڑا خوبصورت یہ انگلش میں لفظ ہے، I beseech you. میں ہاتھ جوڑ کر تم سے التجا کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں، منت کرتا ہوں، التماس کرتا ہوں. کیا کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کی نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہے. یہی تمہاری معقول عبادت ہے. اور جہان کی ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ، تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربے سے معلوم کرتے رہو. کنٹینیوسلی، ایوری ڈے. کنٹینیوس ٹینس. ہر روز اس کی مرضی کو معلوم کر. دس از اے ریسپانسبلٹی آف دا بلیورز فار دیئر مورل کنڈکٹ. آپ کی جو اخلاقی زندگی ہے، آپ کی جو روحانی زندگی ہے، عملی روحانی اخلاقیات کا درس یہاں پر دیا گیا ہے. پریکٹیکل کرسچن ایتھکس جو ہے، بڑا لینتھی سبجیکٹ کرسچن ایتھکس کا، کبھی خداوند نے موقع دیا ضرور ہم اس سے بات کریں گے. تو خداوند یہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ہم شکل بن جائیں، اور صلیب پر خداوند نے یہ کام کر دیا. کیا کیا؟ اس گناہ کا علاج. اور وہ کیا ہے؟ خدا کے ساتھ صلح. بھی ہم نے دیکھا خدا پاک ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم پاک ہوں. خدا کے ساتھ صلح، خدا کے ساتھ ہماری صلح ہوگی. رومیو اس کا 5 باب. کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ اس کی خدا کے ساتھ دشمنی تھی؟ That's great. یسوع مسیح کی وجہ سے ہماری صلح ہو گئی. دیکھیے خدا ان کے پاک کلام کو، رومیو اس کا 5 باب اور اس کی 10 آیت. کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلے سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضروری بچیں گے. 2 چیزیں. پہلی بات کہ کس نے ہماری صلح کرائی؟ یسوع نے. اس کے ساتھ، خدا کے ساتھ ہماری صلح ہو گئی. اینڈ ہی پیڈ دا پرائز فار دیٹ. ایسے صلح نہیں ہوگی. صلیب پر اس نے اپنی جان دی. ہم باغی تھے، ہمارا رویہ خداوند کی مرضی کے مطابق نہیں تھا، ہماری دشمنی تھی اس کے ساتھ. عزیزو، خداوند کا پاک کلام بتاتا ہے کہ جب ہمارا اس کے ساتھ میل ملاپ ہو گیا بیٹے کی موت کی وجہ سے، تو ہم ضرور ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہوں گے. This is a result of that reconciliation. اس کا رزلٹ کیا ہے؟ صرف ظاہری تبدیلی نہیں، صرف
सुपरफिशियल जो रिकॉन्सिलिएशन है वो नहीं हुई, जारी नहीं हुई, बल्कि बातनी इनर चेंज। और ये तकाजा है खुदा उनका, उसकी सलीब का, उसके लहू का। अगर आप पहले दुश्मन थे तो अब जब उसके साथ आपका मेल मिलाप हो गया तो हम उसके साथ सुलह रखें। तो हमें उसका 8 बाब कैसे हम उसके साथ सुलह रख सकते हैं, उसके साथ आए। इसलिए कि जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है, क्योंकि ना तो खुदा की शिद्दत की ताबे है ना हो सकती है, और जो जिस्मानी खुदा को कुछ नहीं कर सकते। ये मैं नहीं कह रही, ये खुदा का पाक कलाम कह रहा है। जिस्मानी नीयत खुदा की दुश्मनी है। खुदा के साथ हमारी सुलह हो गई है। हम जो पहले दुश्मन थे अब खुदा के खानदान के लोग बन गए हैं। सलीब से क्या हुआ? सलीब हमें खुदा के करीब ले आई। हम जो दूर थे, बागी थे, सलीब हमें खुदा उनके पास ले आई, हम उसके करीब आ गए। पहला पत्रस उसका 3 बाब और उसकी 18 आयत। पहला पत्रस 3 बाब और उसकी 18 आयत को देखिए। इसलिए कि मसीह ने भी यानी रास्तबाज ने नारास्तों के लिए गुनाहों के बायस एक बार दुख उठाया ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए। वो जिस्म के एतबार से तो मारा गया, लेकिन रूह के एतबार से जिंदा किया गया। बड़ी खूबसूरत बात है, ताकि हमको खुदा के पास पहुंचाए। इसका मतलब यह है कि हम दूर थे, हम खुदा से दूर थे। सलीब के दुख की वजह से वो हमें बाप के पास पहुंचा देता है। शुक्र हो। इफिसियों उसका 2 बाब उसकी 13 है। इफिशियन चैप्टर 2 वर्स 13। खुदा उनका पाक कलाम देखिए। इफिसियों उसका 2 बाब और उसकी 13 आयत। इफिशियन चैप्टर 2 वर्स 13। मगर तुम जो पहले दूर थे अब मसीह यीशु में मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए। इन दिस लेटर पॉल इज टॉकिंग अबाउट द जेंटाइल्स, वो जो कि गैर कौम से मसीहत में आए थे। देयर वाज अ ज्यू कन्वर्ट जो कि यहूदी से मसीहत में आए थे, और वो जेंटाइल जो कि गैर कौम से आए थे। और उनको खुदावंद कहता है कि आप जो पहले दूर थे अब खुदावंद इस मसीह के पास आ गए। और हम वादों से खारिज थे, अहद से खारिज थे, नाउमीद थे, दुनिया में खुदा से जुदा थे, लेकिन अब नजदीक आ गए हैं। बड़ी खूबसूरत याद मैं पढ़ना चाहता हूँ जरूर इनको। मगर तुम जो पहले दूर थे मसीह यीशु में मसीह के खून के सबब से नजदीक हो गए, क्योंकि वही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की दीवार को जो बीच में थी ढा दिया। इतनी इतनी खूबसूरत आयत है। एक एक आयत पर अगर हम इस पर फोकस करें तो बहुत वक्त चाहिए। ढा दिया उस दीवार को जिसने खुदा और हमारे दरमियान जो जुदाई पैदा की थी। एंड दैट इज अ गुड न्यूज। ये है जी वो खुशी की खबर, सुलह का पैगाम। दिस इज द गॉस्पेल। Christianity is not just a theology. Theology is a knowledge about God. Theos जो यूनानी लफ्ज है खुदा के लिए इस्तेमाल होता है। लोगोस कलाम, खुदा के बारे में इल्म। ये सिर्फ खुदा के बारे में इल्म नहीं है, इट्स अ गुड न्यूज। जो क्रिश्चियन थियोलॉजी है उसमें खुशखबरी है। और खुशखबरी क्या है? इट्स अबाउट द जस्टिफिकेशन। हमने इसके बारे में देखा और अब इसको मैं कंक्लूड करना चाहता हूं, इसलिए मैं उन तमाम बातों को दोबारा दोहरा रहा हूं। सलीब जो है उसमें हमारे लिए खुशी की खबर है कि हम मुफ्त रास्तबाज ठहर गए, खुदा के साथ हमारी सुलह हो गई, लीगली एक्सेप्टेड। हम अब उसके ले पालक बेटे और बेटियां बन गए हैं। देयर इज अ फेलोशिप विद गॉड, देयर इज अ फॉरगिवनेस ऑफ द सिंस, देयर इज अ रिडेम्पशन। हम गज़बे इलाही से बच गए हैं, हमारी मखलसी हो गई है, हमारा कफारा अदा कर दिया गया है। वी आर द अडॉप्टेड चिल्ड्रन ऑफ गॉड। हम खुदा के खानदान के लोग बन गए हैं। हम खुदा से लिपट सकते हैं, उसका तजर्बा कर सकते हैं, उसके साथ रह सकते हैं। एंड दैट इज द एसेंस ऑफ द गुड न्यूज। अजीजों, इसलिए हमें खुदाओं का शुक्र अदा करने की जरूरत है। ये बड़ी खुशी की खबर है
This is a good news that we will be with him. ہم اس کے جلال میں داخل ہونے کو ہیں کیونکہ اس نے وہ دروازہ کھول دیا ہے. خداون کا شکر ہو. اب ہم خداون کے لوگ ہیں. پہلا کرنتھیوس کا 6 باب اور اس کی 19 اور 20 آیت کو میں آپ کے لیے پڑھا کروں. پہلا کرنتھیوس اس کا 6 باب. زندگی کا جو مقصد ہے اس کو جاننے کی کوشش کریں. کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن اور روح القدس کا مقدس ہے جو تم میں بسا ہوا ہے اور تم کو خدا کی طرف سے ملا ہے اور تم اپنے نہیں. یاد دہانی ہے, ریمائنڈر ہے. اور تم اپنے نہیں کیونکہ قیمت سے خریدے گئے ہو. بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرو. وہ جن دنوں میں پاکستان میں ایک ڈرامہ چلا تو اس میں بڑی وہ بات چلی تھی, میرا بدن میری مرضی ہے نا, میرا جسم میری مرضی, کہ اچھا جی میں جو مرضی کروں, یہ میرا بدن ہے, میں چاہے مورلٹی کروں, چاہے میں جو مرضی اس کے ساتھ کروں, یہ میرا بدن ہے. نو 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 نو. بینگ اے کرسچن یو شوڈ ریمبر کہ آپ اپنے نہیں ہیں. آپ کی قیمت ادا کی اور تمہاری مخلصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی سے نہیں ہوئی بلکہ مسیح کے بیش قیمت بدن سے ہوئی ہے. اور اپنے بدن سے خداوند کا جلال ظاہر کریں. یہ بدن بے حرمتی کے لیے نہیں ہے, ولگریشن کے لیے نہیں ہے, ولگر پن, بیہودہ گوئی اس کے لیے نہیں ہے, بے حرمت ہونے کے لیے نہیں ہے, حرام کاری کے لیے نہیں ہے, نشہ بازی کے لیے نہیں ہے. عزیزو, جب آپ نشہ کرتے ہیں, اسموکنگ کرتے ہیں, ڈرنک کرتے ہیں, امورلٹی میں انوالو ہو جاتے ہیں تو آپ خداوند کو دکھ دیتے ہیں کیونکہ اس نے آپ کے بدن کی قیمت. اگر آپ بچے کو کوئی چیز دیتے ہیں, بڑی قیمتی چیز آپ نے اس کو لا کے دی, وہ اس کو سپوائل کر دیتا ہے, توڑ دیتا ہے ڈیو ٹو انوسینٹ. ٹھیک ہے, آپ کہتے ہیں یار اس کو سمجھ نہیں تھی, کوئی بات نہیں. لیکن اگر آپ کسی شخص کو گفٹ کرتے ہیں کار, نہیں یہ چابی لیں میں آپ کو گفٹ کر رہا ہوں, اور وہ جا کر اس کو دیوار کے ساتھ مار دے انٹینشنلی ارادتاً, یا وہ اس کو آپ کو اور گفٹ دیتے ہیں اور اس کو پھینک دینا اور ڈونٹ لائک دیٹ, آپ کیسا فیل کریں گے؟ وہ تو بہت بڑی بات ہے. اگر آپ کسی کی طرف ہاتھ بڑھائیں اور وہ شخص آپ سے ہاتھ نہ ملائے, آپ کہیں گے اٹس ویری انسلٹنگ, آپ نے کیوں میرے ساتھ ایسا کیا؟ آپ کسی کی طرف بڑھ رہے ہو, آپ اس کو گلے لگانا چاہیں اور اس شخص پیچھے ہو جائے, آپ کیسا فیل کریں گے؟ It's just a small gesture of your body, impression of your emotion. آپ کسی سے ہاتھ نہیں ملانا چاہ رہے, آپ کسی کو گلے نہیں لگانا چاہ رہے. تو خداوند نے جس نے آپ کے لیے, میرے لیے قیمتی خون بہایا ہے, اور آپ اس کی قدر نہ کریں, اپنے بدن کو سپوائل کریں, نشہ کریں, الٹے سیدھے کام کریں, گالیاں دیں اس منہ سے جو کہ آپ کا بدن نہیں ہے, خداوند نے آپ کو دیا ہے, گفٹ ہے خدا کی طرف سے, آپ کی قیمت ادا کی گئی ہے. It's not free gift of God. Of course, when you are receiving the salvation, it's a free. You don't have to pay. جب آپ خداوند کو قبول کر لیتے ہیں, you don't have to pay the price of that. اس کی قیمت آپ نہیں دے سکتے, اس لہو کی, اس قربانی قیمت آپ نہیں دے سکتے, صرف آپ اس کو ایکسپٹ کر سکتے ہیں تھرو فیتھ. لیکن جب آپ امورلٹی میں انوالو ہو جاتے ہیں, جب آپ نشہ بازی کرتے ہیں, جب آپ خداوند کو دکھ دیتے ہیں, تو کیا آپ سوچتے ہیں کہ آپ سکون سے رہ سکیں گے؟ نہیں, کبھی نہیں. That's why people, they are having problem in their lives. سکون نہیں ہے جی, اطمینان نہیں ہے جی, ڈپریشن ہے جی, یہ پرابلم ہے جی, وہ پرابلم ہے جی, کیونکہ ہم خداوند کی مرضی کو پورا ہی نہیں کرتے. ہم جانتے نہیں اس قربانی کو, ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ ہم خدا کے ہیں, ہماری قیمت ادا کی گئی ہے. تم خدا کی طرف سے تمہیں ملا ہے روح القدس. It's a wonderful gift of God. خداوند نے صلیب پر قربان ہو کر ہماری قیمت ادا کی ہے, ہماری باپ کے ساتھ صلح کرا دی. اب صلح کر کے اب پھر وہی بات کریں, وہی کام کریں, تو کیا آپ سوچتے ہیں کہ خدا اس بات کو پسند کرے گا؟ اگر اس دنیا میں آپ دیکھیں بہت دفعہ لوگ صلح کر کے تو بعد میں جا کر کچھ قتل کر دیتے ہیں, دھوکہ دیتے ہیں, فریب دیتے ہیں, چھرا کھونپ دیتے ہیں ان کی پیٹھ پیچھے. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ اب صلح ہو گئی ہے
تو اب آرام اور چین سے رہیں. تو جب خدا کے ساتھ آپ کی صلح ہو گئی ہے تو پھر خدا کی مرضی کو پورا بھی کریں. آئیے آج عہد کریں کہ خداون میں تیری مرضی کو پورا کروں گا. یہ بدن میرا نہیں بلکہ تیرا ہے، کیونکہ تو نے اس کی قیمت ادا کی ہے. یہ ہاتھ میرے نہیں بلکہ تیرے ہیں، یہ آنکھیں میری نہیں بلکہ تیری ہیں. خداون یہ دل، یہ من، یہ تن، یہ دھن سب کچھ تیرا ہی ہے. ایچ اینڈ ایوری تھنگ belongs to God. Don't abuse the gift of God. یہ خداون کی طرف سے بہت بڑا تحفہ ہے. میں جب نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں کو دیکھتا ہوں جو کہ ڈرگ لیتے ہیں، ان کے جسم پر وہ نیل پڑ چکے ہیں نیڈلز لے لے کے، جو سموک کرتے ہیں، برا حال ان کا ہو گیا ہوا ہے، جو نشہ کرتے ہیں، جو حرام کاری کرتے ہیں، ایڈز کے مریض بن گئے ہوئے ہیں، پسلیاں نکلی ہوئی ہیں، آنکھیں سیاہ ہو چکی ہیں، لیونگ ڈیتھ. کہتے ہیں ہم ہے تو لیکن مردہ. کہتا ہے میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، تو جو کہتا ہے میں زندہ ہوں لیکن تو مردہ ہے. چلتی پھرتی لاشیں آپ کو سڑکوں پر ملتی ہیں. اور یہ کوئی اس کا ایجوکیشن کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے کہ اچھا جی وہ بندہ بڑا پڑھا لکھا ہے تو اس کو سمجھ ہے. نہیں، اگر وزڈم نہیں ہے کیا فائدہ ہے؟ شراب نوشی، نشہ بازی، لیٹسٹ جو سینسس کو بتایا گیا کہ 58% جو نوٹ ہیں ان پر ڈرگ پائی گئی ہے یو کے میں. رچ پیپل دے آر ہیونگ دا ڈرگ، کینابس، ہیروئن ایک فیشن بن چکا ہے. اب امریکہ میں بہت ساری اسٹیٹ میں اس کو لیگل کر دیا گیا ہے، اس کنٹری میں اس کو لیگل کر دیا گیا ہے. نہیں ٹھیک ہے جی، کوئی بات نہیں ہے، یہ جی کلاس اے ہے، یہ کلاس بی ہے، یہ کلاس اے کی یہ سزا ہے، کلاس اے ہیروئن، اور یہ جو کلاس بی جو کینابس ہے، یہ ٹیبلٹس. تو بھائی ہے ہم نے کیٹاگرائز کر دیا گناہ کو، یہ بڑا گناہ ہے، چھوٹا گناہ ہے، اس کی سزا یہ ہے، اس کی سزا یہ ہے. تو بھائی بربادی. چلیں جی سموک کر لیں، کوئی بات نہیں، اچھا جی کوئی بات نہیں، یہ ماڈریشن آف الکوہل ہے، ایک کپ پی لیں، ایک گلاس پی لیں، کوئی نہیں، اس سے کچھ نہیں ہوتا. آج گورنمنٹ سوچنے مجبور ہو گئی ہے کہ این ایچ ایس پہ اتنا بوجھ پڑ رہا ہے، اب جی نہیں جی پب اتنے بجے سے اتنے بجے تک کھلیں گے، یہ لمٹ ہے جی، نوجوان بیٹے پی سکتے ہیں نہیں پی سکتے. اچھا جی ایڈلٹ کی یہ ایج ہے، یہ آپ اس ایج میں اسموک کر سکتے نہیں کرتے. دے آر ٹرائنگ ٹو اسٹاپ پیپل، لیکن کامیاب نہیں ہو رہے بیکاز دیر از اے منی انوالو ان دیٹ. ٹیکسز ہیں، کروڑوں روپیہ گورنمنٹ کما رہی ہے، لیکن تو بھائی یہ بربادی ہے. آپ اپنی صحت خراب کرتے ہیں. جب خدا کے ساتھ آپ کی صلح ہو گئی ہے اور یہ بدن آپ کے نہیں ہے، خدا وہ کلیسیا کا سر ہے. بہت ہی چیلنجنگ خدا ان کا پاک کلام ہے، لیکن وقت بہت کم ہے میرے پاس، اور میں ابھی دعا کرنا چاہتا ہوں. ہم خاص طور پر دعا کریں گے اس وقت بھائی ونسن کے لیے. ہماری بہن سریہ ونسن، ان کے ہسبینڈ جو ہے وہ ہاسپٹل میں ہے. آپ اپنی پریئر ریکویسٹ جو ہے وہ ضرور بھیجا کریں تاکہ ہم آپ کے لیے دعا کر سکیں. ہم دعا کریں گے بھائی ونسن کے لیے، اور ہم دعا مانگیں گے اپنے تمام چیزوں کے لیے جو کہ مختلف جگہوں پر دکھ اور تکلیف کی حالت میں ہے، پریشانی میں ہے. ہم بھائی مائیکل اینجلو کے لیے دعا کریں گے، وہ بھی ہاسپٹل میں ہے، ابھی تک وہ ہاسپٹل سے نہیں آیا، ہم ان کے لیے دعا کریں گے. اور بھی جو بیمار ہیں، دکھی ہیں، لاچار ہیں، ان کے لیے دعا کریں گے، اور اپنے گھرانوں کے لیے. اور خاص طور پر ہم دعا مانگیں گے ان لوگوں کے لیے جو کہ خدا سے دور ہیں اور خدا ان کو اپنے پاس بلاتا ہے. آئیے ہم ان سب کے لیے دعا کریں اور خدا ان کی برکت چاہیں. آپ بھی میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہوں. اور ابھی یہ پروگرام ختم نہیں ہوا، آپ کلوز نہ کیجیے، آپ میرے ساتھ اس دعا میں شامل ہوں. خداون پاک خدا تیرا شکر، تیری تعریف کرتے ہیں کیونکہ خداون تو نے ہماری قیمت ادا کی ہے. خداون تو یہ چاہتا کہ ہم اپنے بدن سے تیرے نام کو جلال دیں. تیرے یسوع تمام طرح کی سخت دلی کے گناہ کو دور کر ہمیں حلیمی فروتری انکساری کی روح دے تاکہ خداون اپنے آپ کو عقل مند جتا کر بیوقوف نہ بن جائیں. پیار خداون جو بھی امورالٹی کی، نشہ بازی کی عادت ہے، خداون ہم اس کو تیرے یسوع نام میں جھڑکتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ خداون تو اپنے لوگوں کے ساتھ ہو، بڑی ہمت و طاقت دے تاکہ خداون وہ ان تمام برے کاموں کو ترک کریں. پھر یسوع میں اس وقت دعا کرتا ہوں ان بیماروں کے لیے جو کہ ہاسپٹل میں ہیں، اپنے گھروں میں ہیں.
خدا میں التجا کرتا ہوں بھائی ونسن کے لیے کہ خدا ان کے ساتھ ہو، انہیں کامل سے تندرستی عطا فرما۔ خدا جب اس دنیا میں تھا تیرے کہنے اور چھونے سے مریض شفا پاتے تھے، اور آج بھی تیرے اندر وہی قدرت طاقت موجود ہے۔ پھر یسوع میں التجا کرتا ہوں بھائی مائیکل اینجلو کے لیے کہ خدا ان کی ساری تکلیف کو اپنے یسوع نام میں دور کر بڑی برکت دے۔ ہم اپنے بیٹوں بیٹیوں کے لیے، عالمگیر کلیسیا کے لیے، مقامی کلیسیا کے لیے، اپنے چرچ کے لیے خدا تیری برکت چاہتے ہیں۔ خدا تو سب کے ساتھ ہو، اور اے پیار خدا سب کو اپنی پناہ میں لیے، ہماری غلطیوں کو، گناہوں کو، تقصیروں کو معاف فرما۔ اے پیار خدا جن کی فائنینشیل ڈیفیکلٹیز ہیں، جو کہ خدا اپنے کاروبار کے لیے پریشان ہیں، خدا جن کی مالی مشکلات ہیں، خدا تو اپنا آسمان کھول، ان کے سب ضروریات کو پورا کر۔ خدا ہم اس کو دعا کرتے ہیں کرن کی امی کے لیے جو کہ پاکستان میں ہے، خدا ان کو قوت اور طاقت عطا فرما۔ اور پھر یسوع ہم ملتجی ہیں اس ملک کے لیے کہ پھر خدا تو ہمارے پرائم منسٹر کے ساتھ ہو، بورس جانسن کے لیے، ان کی کیبنٹ کے لیے، اور پھر خدا کوئین کے لیے، ان کے گھرانے کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ اسی طور سے خدا ہم پاکستان کے حالات کو تیرے سامنے رکھتے ہیں جہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہت خراب ہے۔ پھر خدا پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، ہم پرائم منسٹر کے لیے، ان کی کیبنٹ کے لیے، اور پھر خدا جو بھی وہ ڈیسائیڈ کرنے کو ہے اس میں تیری ہم رہنمائی چاہتے ہیں۔ پھر خدا جو تیری مرضی ہے، تیرا ارادہ وہاں پہ پورا ہو۔ جو ہے خدا امیگرینٹس ہیں، جو ریفیوجیز ہیں، ان کے لیے تیری مدد چاہتے ہیں، بچوں کو تیرے قبضہ میں دیتے ہیں۔ خدا تو سب کے ساتھ اور سب کو اپنی پناہ میں لیے رہے، تمام ڈاکٹر نرسز کے لیے، ٹیچرز کے لیے، پیرنٹس کے لیے خدا دعا کرتے ان کے ساتھ ہو۔ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم سارے پروگرامز کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، بڑی برکت دینا۔ یسوع کے بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز روٹی آج بخش دے، جس نے اپنے قرضداروں کو معاف کر دے، تمہارے قرض معاف کر۔ ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین۔ خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے۔ آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا، اور ہمارے خدا اس مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک ان کی رفاقت اور شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ چیزوں کل امید کرتا ہوں کہ آپ صبح ہمارا ساتھ دیں گے، اور پادری گلبرٹ جو ہے وہ خدا کا پاک کلام پیش کریں گے، تو آپ ضرور صبح 9 بجے پروگرام دیکھیے گا، اور آئندہ آنے والے تمام پروگرامز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور ضرور آئیے ہمارے چرچ میں شامل ہو ان تمام پروگرام میں، اور خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ وقت بہت ہوا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجیے۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو۔